جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر مولا ادھر حق ہے۔ یہ نورانی چہروں والے جوانوں سے مخاطب ہو جنہوں نے گناہ کم کیے یا گناہ نہیں کیے، یہ کوشش کریں، عیادت کریں کہ گناہوں کا ہنر امتحان سے رام ہو۔ جب یہ گناہوں سے بچنے کی مشق پڑھائیں گے تو ایک خاص تاثیر ہے اس نام کا، خاص تاثیر ہے۔ بہت بڑا نام سنا ہے آپ نے، سید اسپورٹ ادا کشمیری کا، حضرت آیت اللہ خوئی بھی سید مرتضیٰ کشمیری سے استخارہ دکھواتے تھے، مرجع تقلید آیت اللہ خوئی تھے، اس کے بعد بھی استخارہ ان سے دکھواتے تھے، کیونکہ ان کے ہاں عرفانیات کا عالم کچھ اور تھا۔ سید مرتضیٰ کے ہاں عرفانیات کا عالم کچھ اور تھا۔ سید مرتضیٰ کے بیٹے یہاں پاکستان میں رہے، پوتے بھی پاکستان میں رہتے ہیں۔ بیٹے حضرت آیت اللہ پرہیزگار لاہور بہت رہے، کراچی رہے، کوئٹہ رہے، تیور انہیں حاصل تھا۔ صبح کوئٹہ ہوتے تھے، اس وقت 50 سال پرانی بات ہے، صبح کوئٹہ ہوتے تھے، دوپہر کو لاہور ہوتے تھے، اسی دن شام کو کراچی پہنچ جاتے۔ شیخ نواز شریف صاحب مجھے بتا رہے تھے، ہمارے شیخ برادران جانتے ہیں، جنرل موسیٰ خان شاید گورنر تھے تو لاہور کے اندر، انہوں نے گورنر ہاؤس کے اندر بڑی مشکلوں سے لے کے گئے، بچائی نہیں رہے تھے، پوری تھے جنرل موسیٰ خان، لے گئے گورنر ہاؤس کے اندر، 15-20-25-50 دروازوں میں رات تو باہر نکلتا ہے آپ کی جو گورنر ہاؤس ہے مر جا کے، وہ اندر کمرے میں تھے، 10-12 دروازوں کے بعد وہ باہر نکلتے، آدھی رات سارے دروازے بند ہیں اور وہ شیخ صاحب کے گھر آئے۔ دوسرے دن جب انہوں نے پتا کروایا بھائی یہ کہاں کیسے چلے گئے، تو کوئی بھی یقین نہیں کر رہا تھا کہ یہ چلے گئے، یہ دروازے تالے لگے ہوئے دروازے تھے۔ اس کس طرح کے لوگ، اس طرح کے لوگ، ان کے والد سے ان کے پوتے بھی یہاں پر ہیں، عبدالحمید کاڑا کے ہوتے ہیں مصطفیٰ آباد میں، اتنا بڑا عالم ہے، سفکانا ماما اور پاکستان ایئر فورس کے اندر پائلٹ ہوئے، امامہ لگا کے جہاز بنتے تھے، اسی پاکستان میں امامہ لگا کے جہاز بنتے تھے، سکھاتے تھے پائلٹوں کو، جو ٹریننگ دیتے تھے، اور اتنا بڑا عالم ہے، میں اس دن گیا تو وہ حج چلائے تھے مصطفیٰ آباد میں اپنی زمین، میں بہت ان سے سیکھنے جاتا ہوں، البتہ کچھ نہیں سیکھ پایا۔ تو سید مرتضیٰ کشمیری سے حضرت آیت اللہ خوئی استخارہ دکھواتے تھے، یہ بات تھی۔ ایک دفعہ حضرت آیت اللہ خوئی نے پیغام بھیجا، مجھے آپ سے استخارہ دکھوانا ہے، میں آپ کے یہاں آؤں، مطلب نہیں آپ مرجع تقلید ہیں، میں آپ کے گھر آؤں گا۔ سید مرتضیٰ نکلے آپ خوئی کے گھر کہ بھائی انہوں نے یاد کیا ہے، تو ایک محلے سے گزرے، دوسرے محلے سے گزرتے ہوئے، محلوں سے گزرتے ہوئے جا رہے تھے، تو ایک محلے سے گزرے، دیکھا ایک چوک کے اوپر رش لگا ہوا ہے، لائن لگا کے لوگ ایک عورت کے قریب جا رہے ہیں جو برقع پہنے بیٹھی ہے، اور بیٹھی ہوئی تصویر سے استخارہ دے کے نہیں کی، پوچھا یہ کون ہے، کیا ہو رہا ہے، کہا یہ ہفتے میں، 15 دن میں، ایک مہینے میں یہاں سے گزرتی ہے، اور پھر لوگ اس سے استخارہ دکھاتے ہیں، ایک سکہ اسے دیتے ہیں، یہ سکہ دیتی ہے اور استخارہ دیتا ہے۔ جب ان کا نمبر آیا استخارہ دیکھیے، انہوں نے ایک دفعہ دیکھا، دوبارہ دیکھا،
आपने कोई नियति नहीं की, आपको मुझे आजमाने के लिए बैठे। कहने लगे ये बीवी आपके पास ये इल्म कहां से आया, दिल का हाल बता देती है आप, इस तरह देख निर्माने वाले की नियत बता देती है, सोच के क्या है। कहने लगे किस्सा बड़ा तबील है, तुम हो कौन? उन्होंने कहा मैं सैयद मुर्तजा कश्मीरी हूं। खड़ी हो गई तब कहती है आप तो इतने बड़े आलिम हैं, इतने बड़े आलिम हो आप, क्या बना बैठे? कहने लगे नहीं, तुम बताओ तो तुम दिल का हाल कैसे जान लेती, तुम कैसे बना देती हो, इसने क्या सोचा होगा? कहने लगे किस्सा कुछ है कि मेरा शौहर नासबी है अहले बैत का दुश्मन और मैं अज़हर-ए- हुसैन। मैं जब भी इमाम हुसैन की मजलिस में जाती थी तो वापस घर लौटने में मुझे जूतियां थप्पड़ मुख के लाठियां पड़ती थी, ये तो हुसैन की मजलिस से होकर आई है, मुझे बहुत मारना था मगर मैं उसे अपना मातम तसव्वुर करके बर्दाश्त करती थी। अपने शौहर से नाफरमानी भी नहीं कर रही, अब जो खातिन मजलिस सुन रही है मैं उनके लिए भी पैगाम दे रहा हूँ, अगर शौहर बद अखलाक हो तो ये सोच कर उसे बर्दाश्त करो कि बीवी राजी होती है। हदीस है सैयदा फरमाती है जन्नत में मैं उन औरतों को अपने पड़ोस में रखूंगी जो अपने शौहरों की बद अखलाकी पर साबर रहती है। हमें नबी को भी राजी रखना है
کی رضایت عرض میں نہیں ہے طول میں ہے. جس سے علی راضی ہو جائے گا اس سے نبی راضی ہو جائے گا, اور جس سے نبی راضی ہوں گے اس سے اللہ راضی ہو جائے گا. ہمارے پاس تو زیادہ آزمائش اور مشکلات اور پریشانیاں ہیں. جس سے فاطمہ راضی ہو جائے گی اس سے نبی راضی ہو جائے گا. جدھر حق ہے ادھر مولا, جدھر حق ہے ادھر مولا, جدھر مولا ادھر حق ہے.